अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं दोस्तों। आज जो वोकेबलरी का है वो मैं आपको दूसरा लेसन पढ़ाने जा रहा हूँ। तो अल्फाज मीनिंग जिसे बोलते हैं कोरियन वाला, ठीक है। तो मैंने पहले भी आपको बताया था, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जब में आप अल्फ़ाबेट सीख लेते हैं, कॉन्सोनेंट वावल सीख लेते हैं, तो उसके बाद अगला काम होता है वोकेबलरी याद करना, चीज़ों के नाम याद करना। फिर वो चीज़ों के नाम ग्रामर के साथ जुमले बनाने में इस्तेमाल होते हैं। जो असल टेस्ट की प्रैक्टिस होती है उसमें जुमले आते हैं, ठीक है। तो जुमलों के अंदर वोकेबलरी होती है, चीज़ों के नाम होते हैं। तो अगर आप फ़र्ज़ करें आपको टोपी का नाम नहीं आता कोरियन में, तो एक जुमले में अगर टोपी लिखा हुआ है, ठीक है, तो आपको कुछ समझ नहीं आ सकता। लेकिन अगर आपको खाली टोपी भी आता है तो जुमले के अंदर आपको इतना तो पता चल जाएगा ना, टोपी की बात हो रही है, चाहे जो भी बात हो रही है, ठीक है। तो आज चलें स्टार्ट करते हैं। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को चैनल अच्छा लगता है, मेरी वीडियो अच्छी लगती है, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। छोटी सी एक एफ़र्ट होती है मेरी, ठीक है। तो आप भी एक अपनी छोटी सी एफ़र्ट इसमें डाल के लाइक कर दिए करें, शेयर कर दिए करें, सब्सक्राइब कर दिए करें और बेल के आइकॉन को ऑन रखा करें। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो टोपी है, उर्दू में लिखा हुआ है सारा कुछ, ये उनकी कोरियन लिखी हुई है। तो टोपी को कहते हैं मोजा, ठीक है। मोजा, ये मैंने उर्दू में साथ में उनकी आवाज़ लिखी हुई है। तो मोजा कैसे होता है, ये देखिए ऊपर जो मीम है उसके बाद ओ है, तो ये क्या बन गया मो। और ये जियत लिखा हुआ है और ये आ लिखा हुआ है, तो ये बन गया जा। तो ये क्या बोलते हैं, मोजा। उसके बाद आवाज़ क्या बोलते हैं, सोरी। तो ये सीयत और ओ क्या हो गया, सो। और ये रियल और आई क्या बन गया, री। रियल जब यहाँ पे होता है तो ये रे की आवाज़ देता है, तो ये बन गया सॉरी। उसके बाद गुलूकार को क्या बोलते हैं, खासू, ठीक है। तो ये खियक और आ बन गया खा। ये शुरू में जब आता है खा की आवाज़ देता है, और ये सीयत सीन की आवाज़ दे रहा है, और ये ऊ है, तो ये क्या बन गया, सू, ठीक है। तो पहला बन गया खा, दूसरा बन गया सू, तो तेज़ी से बोलेंगे खासू, ठीक है। उसके बाद अंगूर है, तो इसको क्या बोलते हैं, फोदो, ठीक है। फोदो या फूदू, ठीक है। तो ये पहला क्या बन गया, फीएफ है, उसके बाद ओ है, तो ये क्या बन गया, फो। उसके बाद दियत है ओ, तो ये दो बन गया, तो क्या बोलेंगे, फोदो, ठीक है। फोदो, फोदो, फो दो। उसके बाद ये है सीक्रेट। सीक्रेट होते हैं जो हम एक कहते नहीं है, मुझे एक सीक्रेट बात बतानी है, ये वो वाला सीक्रेट है। तो इसे बोलते हैं छी माँ, ठीक है। तो ये छियत है और आई है, तो ये बनता है छी। और ये मीम है और ये आ है, तो ये बनता है माँ। तो ये दोनों मिलके क्या बन गए, छी माँ। तो तेज़ी से हम पढ़ेंगे छी माँ, ठीक है। ये मैंने एक एक इसलिए करके लिखा है कि ये दो दो पार्ट हैं, तो इसलिए पहले पार्ट का अलहदा आवाज़ मैंने लिखी है, दूसरे की अलहदा, आपकी आसानी के लिए। लेकिन तेज़ी से जब इसे हम पढ़ेंगे तो छी माँ नहीं पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे छीमा, छीमा, ठीक है। उसके बाद टांग को क्या कहते हैं, थारी। तो ये पहला जो है दियत है और आ है, ये बनता है था। और उसके बाद रियल और आई बनता है री, तो ये क्या बन जाएगा, थारी, ठीक है। उसके बाद है सैर को क्या कहते हैं, जैसे आप कहते हैं ना, मैं सैर करने जा रहा हूँ सुबह, ठीक है, चाहे वो सुबह की सैर है जो भी है, तो उसे क्या बोलते हैं, साजा। तो ये सीयत और आ क्या बन गया, सा। और उसके बाद जियत और आ क्या बन गया, जा, तो क्या होगा, साजा। उसके बाद बच्चा जो होता है उसको क्या बोलते हैं, आगी। तो ये शुरू में देखें तो ये जिसकी कोई आवाज़ नहीं होती है इनकी। उसके बाद आ है, तो ये खाली क्या होगा, आ। उसके बाद ये खियक है और ई है, तो इस वक्त यहाँ ये जो खियक है ये गाफ की आवाज़ दे रहा है, इस गाफ की, दो डंडे वाली जो होती है। तो ये क्या बनेगा, गी। तो क्या बनेगा, आगी, बच्चे को कहते हैं। उसके बाद खाने की डिश जो होती है उसे क्या कहते हैं, जीगे, ठीक है। तो ये डबल कॉन्सोनेंट जो होता है, जीत दो दफ़ा जब लिखा जाता है इसे डबल कॉन्सोनेंट बोलते हैं। तो ये जीम की आवाज़ देता है, लेकिन आपने थोड़ा ज़ोर दे के जी जी जी, इस तरह जो ज़ोर देते हैं, जी जी। उसके बाद ये खी गे की आवाज़ दे रहा है, और ये ए है, तो ये क्या बन जाएगा, गे। तो ये पहला क्या है, जी, और दूसरा है गे, तो क्या बन जाएगा, जी गे। उसके बाद आगे है कंधे। तो कंधे को क्या बोलते हैं, ओके, ओके, ठीक है। तो ये पहला ओ है गले वाला, ठीक है।
یہ او جو یہ زیرو جو اینگ بولتے ہیں یہاں پہ اس کی کوئی آواز نہیں ہوتی جب یہ شروع میں آتا ہے. اس کے بعد یہ او ہے گلے والا, تو آپ کیا بولیں گے او. ٹھیک ہے, اس کے واؤ کے اوپر میں حمزہ لگا دیتا ہوں. یہ حمزہ میں اس لیے لگاتا ہوں یاد دہانی کے لیے کہ یہ جہاں جہاں حمزہ لگایا ہوگا یہ گلے سے آواز نکلنی ہے. تو کیا بولیں گے او. اور اس کے بعد یہ کھیک 2 دفعہ لکھا ہوا ہے تو یہ ڈبل کانسوننٹ ہے, تو یہ یہاں پہ کے کی آواز دیتا ہے ڈبل جب کھیک لکھا جاتا ہے. اور اس کے بعد اے ہے تو یہ کیا ہے کے. تو کیا بن جائے گا اوکے. او جو ہے منہ کھول کے آپ نے بولنا ہے گلے سے, اوکے اوکے. ٹھیک ہے جی, چلیں اس کے بعد آگے آتے ہیں, اگلے پیج پہ آتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو اگلے پیج پہ آتے ہیں ہیلو. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ دیکھیں ہیلو کو بولتے ہیں انیونگ. انیونگ, یہ دیکھیں یہ پہلا جو پارٹ ہے یہ کیا ہے ان. شروع میں اینگ لگا ہوا ہے, اس کی کوئی آواز نہیں ہے. اس کے بعد آ ہے اور اس کے بعد کیا ہے نا, تو کیا بن گیا ان. اس کے بعد یہ نیون لگا ہوا ہے اور اس کے بعد یو لگا ہوا ہے گلے والا, تو یہ کیا بن جائے گا نیو. اور اس کے بعد یہ اینگ جب نیچے آتا ہے تو یہ آئی این جی یا اونگ یا انگ کی آواز دیتا ہے, تو یہ کیا بن جائے گا نیونگ. تو یہ کیا بن جائے گا انیونگ. انیونگ کہتے ہیں ہیلو کو. ہسپتال کو کیا کہتے ہیں پھیونگ ون. پھیونگ, یہ دیکھیں یہ بی ایف جو ہے یہ پھے کی آواز دے رہا ہے اور اس کے بعد یو گلے والا پھیوں, اس کے بعد آئی این جی یا اونگ پھیونگ. اور اس کے بعد یہ دیکھیں یہ او ہے, یہ جو اینگ ہے شروع میں آواز نہیں دے گا. اس کے بعد یہ او ہے اور اس کے بعد کیا ہے او ہے, تو یہ کس کی آواز دے گا وہ. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد نیچے نین ہے تو یہ کیا بن جائے گا ون. تو کیا بنے گا یہ پھیونگ ون. پھیونگ ون. اس کے بعد چہرہ ہوتا ہے, تو چہرے کو کیا بولتے ہیں اول گل. اول جو ہے او آپ نے گلے سے نکالنا ہے. اول ریل جب نیچے آتا ہے لام کی آواز دیتا ہے تو اول گل. تو یہ یہاں پہ کھیک اس وقت گاف کی آواز دے رہا ہے اور نیچے او ہے تو کیا بنے گا گو, اور اس کے نیچے ریل لام کی آواز دے رہا ہے تو گل بنے گا اول گل. چہرے کو بولتے ہیں. اس کے بعد مارچ ہے, تو مہینہ جو تیسرا مہینہ ہوتا ہے مارچ, تو 3 کو کیا بولتے ہیں سم. میں نے گنتی میں آپ کو بتایا اور 3 کو سم بولتے ہیں, اور وول کو مہینہ بولتے ہیں تو سم وول تیسرا مہینہ. 60 کو کیا بولتے ہیں 60 کیا ہوتا ہے 6 ضرب 10, تو 6 کو کیا بولتے ہیں یک اور 10 کو کیا بولتے ہیں شپ, تو یہ کیا ہو جائے گا یک شپ. اس کے بعد کوریا کو کیا بولتے ہیں ہنگک. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں یہ پہلا ہا ہے اور اس کے بعد آ ہے. ٹھیک ہے, یہ ہا لکھا ہوا ہے, ٹائپنگ میں تھوڑی مسٹیک ہو رہی ہوگی. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہا ہے پہلا. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آ ہے اور اس کے بعد نین ہے تو ہن. اور اس کے بعد یہ کھیک اس وقت جو ہے گاف کی آواز دے رہا ہے, اور یہ او ہے تو گو, اور نیچے کھیک جو ہے وہ کاف کی آواز دے رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں یہ آپ نے پریشان نہیں ہونا, یہ کھیک کبھی گاف کی آواز دیتا ہے کبھی کاف کی آواز دیتا ہے. تو یہ زیادہ تر جو الفاظ ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ کون سا آواز اس میں کھیک کیا آواز دے گا. ٹھیک ہے, تو کیونکہ یہ ہماری زبان نہیں ہے, ہمیں ایسے ہی سیکھنا پڑے گا جیسی یہ زبان ہے. ٹھیک ہے, تو اوپر جب یہ ہے تو یہ گاف کی آواز دے رہا ہے, جب یہ نیچے آتا ہے تو یہ کاف کی آواز دے رہا ہے, تو کیا بنے گا گک. تو ٹوٹل کیا بن جائے گا کمپلیٹ ہنگک. ہنگک ہنگک. ٹھیک ہے, اس کے بعد امریکہ کو کیا بولتے ہیں می. یہ دیکھیں میم ہے اور ای ہے تو می, اور اس کے بعد وہی گک ہے تو می گک. اس کے بعد آدمی کو کیا بولتے ہیں نمجا. ٹھیک ہے, تو یہ نین ہے اور آ ہے تو یہ کیا بن جائے گا نا, اور اس کے بعد نیچے میم ہے تو کیا بن جائے گا نم, اور اس کے بعد جیت ہے اور آ ہے تو یہ کیا بن جائے گا جا, تو نم جا. اس کے بعد عورت کو کیا بولتے ہیں یوجا. یو گلے والا یو. یہ دیکھیں میں نے حمزہ لگایا ہوا ہے تاکہ مجھے یاد رہے کہ یہ گلے سے بول رہا ہے یو. ٹھیک ہے, تو یہ شروع میں دیکھیں تو اینگ ہے, اس کی کوئی آواز نہیں ہوگی, لیکن اس کی آواز ہے یو, اور اس کی کیا آواز ہے جا, یو جا. اس کے بعد خط کو کیا بولتے ہیں پھیونجی. ٹھیک ہے,
تو یہ پھی ایف ہے اور یہ یو ہے گلے والا، تو یہ کیا بنے گا پھیو، اور اس کے بعد نین ہے تو یہ کیا بنے گا پھیون، پھیون، اور اس کے بعد یہ جیت ہے اور ای ہے تو یہ کیا بن جائے گا جی، تو یہ کیا بن جائے گا پھیون جی، پھیون جی۔ اس کے بعد کھانے والا کمرہ جو ہوتا ہے اسے کیا بولتے ہیں شک دنگ، شک دنگ، ٹھیک ہے۔ تو یہ پہلا سیت ہے اور اس کے بعد ای ہے، تو جب سیت کے ساتھ ای آتا ہے تو یہ سین نہیں شین بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کیا بنے گا شی، اور اس کے بعد کھیر جب نیچے آتا ہے تو یہ کاف پڑھا جاتا ہے تو یہ کیا بنے گا شک، اور اس کے بعد یہ دیت ہے اور آ ہے تو یہ کیا بنے گا دا، اور اس کے بعد نیچے جب آئی یہ آتا ہے تو یہ آئی این جی یا انگ یا اونگ کی آواز دیتا ہے تو یہ کیا بنے گا دنگ، شک دنگ، تو یہ کھانے والا کمرہ اسے بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دوسرا لیسن تھا، اس میں بھی میں نے آپ کو 18 لفظ جو ہیں وہ پڑھائے ہیں، ان کی آوازیں بھی بتائی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے میننگ بھی بتائے ہیں، تو یہ آپ نے یاد کرنے ہیں۔ 18 پچھلے لیسن میں تھے، 18 اس میں ہو گئے، اسی طرح ہم 18 ان کو کرتے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو جو ہے وہ آپ کو اچھی لگی ہے تو میں نے جو آپ سے شروع میں ریکویسٹ کی تھی وہ ریکویسٹ میری قبول کیجیے گا، ٹھیک ہے، اور آئندہ آنے والی ویڈیو میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ السلام علیکم۔